وكفى بالصلاة والسلام على سيد الرسل، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال تعالى في موضع آخر: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: السخي حبيب الله. صدق الله العظيم. جس چمن میں یار میرے نے جا کے زلفاں کھولیا، لے چلی باد صبا خوشبو کی بھر بھر جھولیا. یا الہی دکھا دے ہم کو مدینہ. آمین. یا الہی دکھا دے ہم کو مدینہ، وہ کیسی بستی ہے جہاں پر دن رات میرے اللہ تیری رحمت برستی ہے. ظلم ذلت وچ پتھا اندھارا پکڑ کے بہنگے متھا، چاندر حضرت بھی بیاونا دا جڑاں دا ابھرے والا نلتھا. سارے حضرات درود شریف پڑھو. محبت بھائیو دوستو بزرگو، مدرسہ دا جلسہ مسجد جامع مسجد صدیق اکبر اور اس مدرسے دے محتمن حضرت قاری مختار الحق نقشبندی صاحب، انہیں دا حکم تھیا تعمیر ضروری تھی گئی. اللہ سے اپنے فضل دے نال گھنائی تو سب گرامی انجار تر دن دل خوش تھے. اللہ میاں تواڈی سدی حاضری کو قبول کر. باقی الحمدللہ تواڈے شہر دی علاقے دی عظیم شخصیت بزرگ حضرت محترم جناب قاری محمد ما صاحب فرقات ملاجا تشریف فرما ہے، انہیں لوگوں کی زیارت ثواب ہے. ساری زندگی قرآن پڑھتے تھے پڑھے دے جدی گزر وجے ہوں تو وڈا نیک بیا کئی کئی مدرس جرا ہوں دے نا ایوہ کو بادشاہ ہوں. مفتی محمود رحمت اللہ علیہ فرمید عنہ جو بادشاہ دے تاج قرآن پڑھن آلے جر طالب انہیں دی جتی دے برابری نہیں تھی سکتا. ماشاءاللہ مولانا حبیب اللہ رفیقی صاحب ہن بے بزرگ بیٹھے ہن اور مولانا حسین احمد مدنی صاحب بہت سونا بیان کریں گے دل ادا سنی جائے ٹائم چھوڑا ہاں. اور محترم جناب جامی صاحب او بھی تشریف فرما ہے. اللہ صحیح تانی ساری حاضری قبول فرما. آمین اصل شاہ قبول کرن دے آویں
چھوٹی دی ادا پسند جو آوے مہربان کو سمندر دی جھاگ کر ڈھیر گناہ جو ہیں سارے معاف کر سبحان اللہ بڑا مہربان رب ہے تو دوستو ساری عزت مسلمان دی عزت اللہ دے دین ہے بھائی ملان صاحب مسلمان دی عزت اللہ دے دین نبی سنیں دی تابعداری کرے سنا اللہ زہیں دنیا دے استان دے سی آخر دے شان دے استان دے جے سونے دی تابعداری نہ کی تو سے تو دنیا داری پائیں گے بے ہوش دنیا داری ایک فیکٹری دے دو بن ونے چار مربع دے اٹھ بن ونے چھوٹی کار تے پاں دے اے وی دکاناں میرے عظیم نے دے وا پلاٹ میں نہ ایہی میں دنیا دا ہیر سی نبی سے فرمائے جڑا دنیا دا ہیر سی والا بندا ہے نا او بندے دے منہ کو جڑا کبر دی مٹی بھرے سی ایویں نہیں ہوندا منہ وچ تو بھائی دین وچ ہیر سو ریس جو ہوئے دین جو ہو بھائی اے دوسرے پارے پڑھ دے میں چار پڑھ سا انشاءاللہ اے باجمال نماز پڑھ دے میں باجمال نماز پڑھ دے تہجد دی نال پڑھ سا انشاءاللہ میں چلا جماعت نال وے سا اللہ دے نال دے وکا اے ہوئے ہرس تے ہوئے ریس بلا تے جڑا دنیا دی ریس کرے تے ایک دم پگلا دیکھ تے اپنا اونچا بڑا کھڑا ہے اودے کوئی زندگی کہیں ہاں بنگلہ اللہ کی تے بنگلے قرآن ہی پڑھیندا پے بلا ہے آہ اللہ سے پیسے دے وے دولت دے وے ٹھاٹھ دے وے تے دین دے ٹھاٹھ ہی نہ رہویں اے سنے دے سوال دے تے جنگے نے پیسے آ ونے تے بکڑ ونے تے بپھر ونے تے اپنا آپ کو باہر تھی ونے تے کہ بلا آپ کو سمجھان پائے ونے اللہ سے فرمائے نے بڑے بڑے دولت آلے نے میں بتھار بھن چھوٹ اللہ کو وہ بندہ پسند دے جڑا سونے محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے تابع دا رحمت دو عالم فخر دو عالم امام الانبیاء فاطمہ دے ابا سائیں حسن حسین دے نانا جان در یتیم محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم سائیں یار جڑا یار غارو وفادارو خبر جنال سفر جنال حضر جنال نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم فرمی دے اللہ سارے دے احسان لبھائی ویدا ابو بکر تے دے احسان نے بدلا اللہ آپ نے سی غلامی جو سوڑھے دی کرے اللہ والے عزت دے دی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیاں او لوگوں بٹھڑا صحابی ہے حضرت ابو بکر صدیق سیاں مدینہ پاک دی گلی وچ کھڑے نا تے ککھ پیا چاہتے ہاتھ دی تلی دے رکھ دے روتے ٹھڈا پکا کڈا اسمان تو مو کر دے ابو بکر صدیق آ دے نا اللہ مدینے دی گلی دا ککھ بناویا ابو بکر نہ بناویا کیا مت ہل جڑے تیری بار کا حساب تو نہ نیونا پویا ساڈے کچے تلے رے دے عمل دا نا نشان کہیں نہیں آ جے کو دیکھو گناہ وچ بے ہوش ہے تھج دیکھو جو جھلی دی کہیں نہیں آ دنیا نب کرنا رحمت کے نا صلی اللہ علیہ وسلم نے تابداری پہ کرنی ہے جنہیں سوڑے دی تابداری کی دیئے تاجر صدیق اکبر بڑھے آوین دیا اٹھے جرمن والا آئے سیدی غلامی کی دے دیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑھے آوین دینا چار پیسے والا آئے سیدی غلامی کی دے دیا عثمان زنورائن بڑھ گئے بیا بکے دے گلے میں جو کھیڑن والا مال آئے سائی رحمت اللہ ہاتھ جو پھیرے حیدر قرار
پھر خدا بن گئے وے او لوگ کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم سائیں مکہ گن مکہ مکرمہ بن گئے سائیں مدینہ ہیں مدینہ منورہ بن گئے وے سونا جد لکھ دا گیا رنگ لائیں دا گیا اساں سنے دی تابعداری کریں سو اللہ دعائیں جہانے دی عزت دے ایویں نہ میرے پے جڑا نماز نہ پڑھے ہائے بے ہوں زندگی تے قران اللہ تے مٹی کھا گئی توفیق نہیں چھئی پڑھن دی کیا منہ لکھے لو سونے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بڈھڑا پیو تے رودا بیٹھے چٹے کپڑے پا دھج بنائی ودے جدا ابا گھر رودا بیٹھے چٹے کپڑے پا جی دھج بناوے خدا دی لعنت وسدی سی معاشدی گچھن کا لے تے ہاتھ آرے چرا کار پجارو تے باہے تے مزد بڑھ دے وے ای بے سیدے دی اللہ دیا کتے تلا عزت کائن وے او لوگو عزت ہوں دیئے جنا سون محمد پاک دے غلام سائیں دے غلام جڑے ہوندے نی اما بے دی عزت کرے دے نا سون دے تابدار اما بے دی خدمت کرے دے نا سون دے جڑے غلام ہوندے نا اما بے گڑے اکتے جی دے نا حدیث پاک دے نبی سید فرمان مبارک جائیں اما تے اپے کون محبت نال نٹھے اللہ حاجت عمر دا ثواب دے دے ہن تے استاد جی اما پہ شرم نہیں میں دے دے او شولے ڈر دے بیٹو نے کہہ لے بے عزتی کریں دے بھائی صاحب برے نا وج ڈھیر نا بھج تھو اما پہ دی خدمت کر اللہ جنت دے دے سبحان اللہ صحیح گال رحمت کنا صلی اللہ علیہ وسلم سید اما اولا سائنو رحمت کنا صلی اللہ علیہ وسلم میں مکہ پاک مدینہ پاک ہندی ویندی ہے میرے پتر کو نان کا خاندان ملواوا لوگو سونے نبی سید ڈاٹ کا خاندان مکہ پاک دا ہاوے سونے نبی دنان کا خاندان مدینہ پاک دا ہاوے کوئی نبی مکہ حرم میں پیدا نہیں تھا مکہ حرم میں پیدا تھے صرف سنا محمد پاک پیدا تھے کئی نبی دی قبر مدینہ پاک اچ کائنیا مدینہ پاک قبر تے روضہ مبارک تے صرف سنے محمد پاک سائیں دائے وے مدینہ کو سونے دی وجہ کے نشان ملی کھڑی ہے اما آملہ سائیں اپ اللہ جگر کو نور نظر کو لوگ اپنا کتنا نصیب والی ہے جو پتر محمد پاک سبحان اللہ پتر نیک ہوئے پورے گھر والے خوش ہوں کہیں ابا اللہ والا بڑ بڑ پوری برادری نصیب دیکھو اما آملا دے جدا پتر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اما آمنا اپنے پتر کو مکہ پاک نو مدینہ پاک ہے ماں پتر رہ دے بنا اما آمنا اپنے پے کے خاندان آ گئے سونا اپنے نان کے خاندان آ گئے مدنی مدینہ پاک آ گئے ماں پتر رہ گئے نہ رہ گئے نہ جنرے سونے دی عمر مبارک 6 سال دی جائیے اما آمنا سوچے بلی بلا پچھو دے بنجو اما اپنا ملا اپنے پتر محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گوا مدینہ پاک نو مکہ پاک کو گھی دیوے دیے مکہ مدینہ در درمیان مکہ میں ابوات جنگلے پہنچے نا اما اپنا بیمار تھی گئیے پہاڑی پہاڑی نا سوج سجوائے نہ بندہ نہ بندے دی ذات او لوگو نہ دکانے نہ بکانے سوج سجوا پہاڑے دے سوا کئی
ਸਾ ਉਛਈ ਅੰਮਾ ਆਮਨਾ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਬਿਮਾਰ ਸੀ ਗਈਏ ਉਹ ਮੈਂ ਮਨ ਕੁਰਾਣੀ ਇੱਕ ਨਾਲ ਫੈਦੀ ਵਧੀਏ ਸ਼ੋਦੀ ਵਣਾ ਬਲੀ ਵਸਤੀ ਕੋਈ ਦੇਖਾ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਸਾਡਾ ਵਾ ਮਦਦ ਵਾਸਤੇ ਸੁਣ ਨਬੀ ਸੇ ਆਪਣੀ ਅੰਮਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੋਦੇ ਬੈਠੇ ਨਾ ਛੀ ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਲ ਨਾ ਅੰਮਾ ਪਰਦੇਸ ਬਿਮਾਰ ਸੀ ਗਈਏ ਲੋਕੋ ਕਿਆ ਮੰਜ਼ਰ ਹੋ ਸੀ ਮਾਂ ਪਰਦੇਸ ਬਿਮਾਰ ਸੀ ਵਨੇ ਮੁਸਾਫਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟਾ ਬਾਲ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਅੰਮਾ ਆਪਣਾ ਬਿਮਾਰ ਏ ਸੁਣ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਸਈਆ ਅੰਮਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਨਾ ਆਦੇ ਅੰਮਾ ਤੂੰ ਵੀ ਛੋੜੀ ਵੇਲੀ ਤੇਰੇ ਸਿਵਾ ਬਿਆਨ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਕੌਣ ਏ ਅੰਮਾ ਆਪਣਾ ਸਾਇਨ ਨੂੰ ਆਖਰੀ ਹਿਸਕਿਆ ਲੱਗੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਹਿਸਕੇ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਬੋਲਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦਿੱਤੀ ਏ ਅੰਮਾ ਆਪਣਾ ਫਰਮੇ ਦੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੁਹੰਮਦ ਆ ਹਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੋ ਮਰ ਵਜਣੇ ਆ ਹਰ ਜਵਾਨੀ ਕੋ ਢਾਲ ਵਜਣੇ ਆ ਮੈਂ ਉਛਾਈ ਵੇਦੀ ਪਈਆ ਜਿੱਦ ਜਦ ਪਿਓ ਅਬਦੁੱਲਾ ਟੁਰ ਗਏ ਅੰਮਾ ਆਪਣਾ ਉਹਦੀ ਪਹਾੜੇ ਵੇ ਫੌਤ ਥੀ ਗਈ ਏ ਕਿਆ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੋਦੀ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਤਸਵਰ ਤਵੰਜੋ ਯਾਰ ਅੰਮਾ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਛੋਟਾ ਬਾਲ ਹੋਵੇ ਅੰਮਾ ਦਾ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕਿਆ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੋਦੀ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜਿਲੇ ਅੰਮਾ ਜੁਦਾ ਥੀਂਦੀ ਪਈ ਹੋਸੀ ਹਾਏ ਸੋਹਣੇ ਨਾਲ ਕਿਆ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੋਸੀ ਓ ਲੋਗੋ ਰਹਿਮਤ ਕਨਾ ਸੱਲਲਾ ਸਲਮ ਸੀਦੀ ਅੰਮਾ ਪਹਾੜੇ ਵਿੱਚ ਪਰਦੇ ਮੁਸਾਫਰੀਤ ਵਫਾਤ ਪਾ ਗਈ ਹੈ ਕਿਆ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੋਸੀ ਸੋਹਣੇ ਨਾਲ ਅੰਮਾ ਆਪਣਾ ਜਮ ਫੌਜ ਮੈਂ ਮਨ ਕੁਰਾਣੀ ਸੋਜੀ ਛੋਟੀ ਜੀ ਬਸਤੀ ਹੈ ਪਹਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰਤ ਗੁੱਸਾ ਦਈਏ ਮਰਦ ਆ ਗਏ ਨਾ ਮਰਦ ਨੇ ਔਰਤ ਨੇ ਔਰਤ ਨੇ ਆਦਮ ਆਪਣਾ ਦੇ ਗੁੱਸਲ ਕਫਨ ਦਫਨ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤੇ ਇਹਦੇ ਵੇਲੇ ਅੰਮਾ ਆਪਣਾ ਸਾਇਨ ਦੀ ਮੈਯਤ ਕੋ ਕਬਰ ਤੋਂ ਚਾਹੀ ਵੇਂਦੇ ਹਨ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲੇ ਲਿਖੇ ਸੁਣਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸਹੀ ਆਪਣੀ ਅੰਮਾ ਦੇ ਖਟੜੇ ਦੇ ਪਾਵੇ ਤੂੰ ਪਕੜ ਦੇ ਅੰਮਾ ਮਾਲੇ ਪੈਂਦੇ ਹਨ ਰੋਂਦੇ ਵੇਂਦੇ ਹਨ ਓ ਲੋਗੋ ਕਿਆ ਮੰਜ਼ਰ ਹੋ ਸੀ ਰਹਿਮਤ ਕੇ ਨਾਸ ਦੀ ਅੰਮਾ ਨਾ ਗੁੰਜੇ ਦੇ ਵੇਲੇ ਦਫਨਾਤ ਆਏ ਨਾ ਮਰਦ ਆਖੇ ਪਰਚਾਵੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਆ ਆਖੇ ਨਿੱਕੇ ਕੋ ਪਰਚਾਵੋ ਔਰਤ ਇੱਕ ਨੁਕਰਾਣੀ ਏ ਉਹ ਨਾਲ ਕੇ ਕੋ ਪਰਚਾਵੋ ਵਲ ਆਖੇ ਨੇ ਛੋਟੇ ਜੇ ਬਾਲ ਉਹ ਕੋ ਪਰਚਾਵੋ ਵਲ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਸਹੀ ਕੋ ਗੁਲੇਂਦੇ ਗੁਲੇਂਦੇ ਵਜੇ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਕਬਰ ਦੇ ਬੈਠੇ ਨੂੰ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਤੇ ਅੰਮਾ ਅੰਮਾ ਲਈ ਬੈਠੇ ਨਾ ਓ ਲੋਗੋ ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਫਰਮੇ ਨੇ ਹਾਨਾ ਨੂ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਇੰਛੇ ਆਇਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਹਿਣਾ ਭੁੱਲਦੇ ਨਾ ਇੱਕ ਦੁੱਖ ਹੂ ਜੜਿਆ ਏ ਜਦਾ ਅੰਮਾ ਮੇਰੀ ਫੌਜ ਛਈ ਏ ਪਰਦੇਸ ਚ ਇਹ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਹਯਾਤੀ ਖਾਵੇ ਸੀ ਦੂਜਾ ਦੁੱਖ ਹੂ ਜੜਿਆ ਏ ਜਦਾ ਤਾਇਫਾ ਦੇ ਲੋਗੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਪੱਥਰ ਮਾਰਿਆ ਨਾ ਇਹ ਗਾਦੀ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਹਿਣਾ ਭੁੱਲ ਗਈ ਅੰਮਾ ਆਪਣਾ ਸੈਨ ਕੋ ਦਫਨਾਵਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੱਲ ਗੁਜਰੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਮੈਂ ਮਨ ਕੁਰਾਣੀ ਉਠਾਉਂ ਸੋਹਣੇ ਕੋ ਨਾਲ ਲਾ ਤੇ ਮੱਕੇ ਪਾਕ ਤੋਂ ਜਦਨ ਰਵਾਨਾ ਸਿਮਣ ਪਈਏ ਸੋਹਣਾ ਕੋ ਦੇ ਦੇ ਦੇਣਾ ਆਪਣੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਕਬਰ ਤੋਂ ਵੀ ਦੇ ਦੇਣਾ ਕਿਵੇਂ ਯਾਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਜਾ ਹੋ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਸਹੀ ਦੇ ਕਦਮ ਜਵੇ ਹੋ ਦੇਣਾ ਉਹ ਲੋਕ ਮਾਮਾ ਹੁੰਦੀ ਵੇ ਮਾਂ ਰਹਿਮਤ ਦਰਿਆ ਹੁੰਦੀ ਵੇ ਮਾਂ ਤੋਈ ਦਾ ਕੋਠ ਹੁੰਦੀ ਵੇ ਅੰਮਾ ਦੇ ਬਗਾਇਰ ਘਰ ਵਰਾਨ ਲੱਗਦੇ ਵੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਅੰਮਾ ਬੈਠੀਏ ਬਰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਅੰਮਾ ਦਾ ਨਾਲ ਰਹਿਮਤਾ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਅੰਮਾ ਬੈਠੀਏ ਘਰ ਦੀ ਰੋਣਾ ਕਿਵੇਂ ਆ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਜੋ ਸੇ ਆ ਮਾਂ ਸੋਚੀ ਵਾਜੇ ਕੁੱਤੀ ਮਰਦੀ ਨੀਵੀ ਆ ਉਹ ਜਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮਾਂ ਕੋ ਛਿੜਕਾ ਦੇਵੇ ਆ ਪਿਓ ਦੇ ਬੇਲਿਆ ਕਰੇ ਪੈ ਤੁਲਾ ਵਿੱਚ ਮਰ ਪਵੇ ਹੂੰ ਪੈਸੇ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਾਏ
دین آسان ہے استاد نے اما ابے کو صرف دیکھو جو خدمت تھوانے نہیں آئی بے ادبی بھی نہیں کیتی ربی سے فرمائے خدمت نے محبت نال دیکھ سن جو تا اللہ حج عمرے دا ثواب سبحان اللہ سبحان اللہ ہن تو 15ویں صدی ہے استاد نے ماشو دی بڈھڑی تھئیے رولنے وچاگ چار پترے نا او باؤنے دھکے دینے او باؤنے دھکے دینے چار پترے نا رولنے آگن بڈھے پیوے میں کے آگن روٹی بھی کئی نہیں او لدہ بندہ کئی تو وفا یاد کرے ہاں اب ماشو جی تیرے واسطے از راج کو روٹی لکائی بیٹھیے بتا میرے پتر تیر نالا بیتے بکھاوے پتر تیر جلا دے وے اما رستے بیٹھی سب لین دیے او لوگو پتر جو بنجے دوئی شروعن اللہ جد پیر ہوئے میرے جیون جو گے دی خیر ہوئے اللہ دی قسمے ماں ماں ہو دیے وے پتر کو کنڈا لگے تے چھرکی ماں دی نکل وے دیے اللہ واسطے محسوس نہ کرنا واسطے اما اپ کو راضی کرنے واسطے کہیں تے ناراض ہے اما ابا یا کچھ کھائی ودے اخر سان وائن دے ہائے اما دے پیرے دے ڈھائے پوزیا اللہ دی قسم پہ اللہ راضی تھی پوزیا ابے کو منے سے ہاتھ بدھے دے معذرت جو کرے دے جا ابا زمین دے خوش تھی دی رحمان عرش راضی تھی پوزیا او لوگو نبی سیدہ فرمان مبارک ہے باپ جنت دروازہ ہے اللہ نے جنت کو ماد قدم تلے بچھا دیتے ہوئے ماد پیرے تلے جنت ہے نبی سیدہ فرمان بھائی حق بڑھ دے نہیں بڑھ دے جو والدین دی بنا عزت کرے ہائے بھائی عزت آسان کرے سو اپنے ماں پیو ساری اولاد ساری عزت کرے جے نا کی تو اپنی جا جیوے رہے سے اکو میں چاہے سو مال گا اللہ اکبر سفر بیدا پیام ڈاڈا بڑھڑا آگے آتے رومن کھڑتے رو رو تے آدے آدے بول سے کیا مت آگئے کیا مت آگئے میں کہ کیا گالے بزرگو آگے آؤ دیکھو گھڑی امائے رو دے دے نالے پتر مات کرے پانت پکڑ دے جتے نال مرے داوت دے ہی گنو بی کیا مت آؤ سی جیڑی نو مہینے پیٹ چاوے دکھ تکلیف برداشت کرے جیڑے بال جم دے اما شدی تکلیف برداشت کرے بار ہوئے آپ سنی جاتے اما سنی پیے خوشک جاتے پتر کو سمائی پیے شال آئے آئے کئی کپڑے سٹھی پیے جب بتا میرے پتر کو سردی لگے او لوگو منت پورے کر مزدوریاں کر کرتے لوگے در برتن دھو باریاں دے اما شدی اولاد جب پوریاں کرے نیوہ دیوں دیے یعنی پترے جوان چیزی شردی چھاپن کو دی پتر جو جوان تھے جیون حرام کر چھوڑے دی ماں کو دھکے بتا دے دے وے مولانا تو شکو دین پوری رحمت اللہ علیہ گزرے نا سڑکتے ایک آدمی پیا مولانا پوچھے کاؤں نے آنکھنے او بد بختے جنہوں تے اما نراز ماں دی بد دعائے ہی گواں سڑکتے پیا کہ کیوں نراز ماں آگے ادھرات کو گھار جو آئے ماں کے پترہ شراب نہ پیتی کر شراب جو تھوتا جو تیلات ماں کو کھلے نال کھڑ گے ماں بد دعا دیتی ہے آگے اللہ برباد کرے دیا اگوٹھے کنو بیماری شروع تھئیے آئے وال بیماری وزدی دی گئی ڈاکٹر آگے اگوٹھا کھٹی سی اگوٹھا کھٹیج گئے بیماری اگوٹھے ٹوٹ دی پئیے ڈاکٹر آگے پیر کھٹی سی پیر کھٹی
کے گھر وک گئے جدا تا ختم تھی جن بیماری تے ہر شے لگ گئی لت کٹی دی لت کٹی گئی لاش بن گئے جس نے کیڑے پائے کے نا بدبو ہے گھر والے چاہتے سڑت سٹ گئے نا مولانا آگے کیا وجہ ہے ہنے دی ماں دی بات دعا ہے کتے آگو بھاؤں بھاؤں تے سارا نہیں گزرے نا بے او لوگو جنے ہوتے اماں بن رازے کتے آگو بھاؤں بھاؤں تے مرسی سونے محمد نصیب نہ تھی ہاں اسلام دا ہر شے اللہ نے صحیح ہے قرآن چاہو قرآن دے اما ابے دے ابو او فی نہ کرو اوف دم دم جی جی ہوے دم دم جی جی ہوے دم دم جی جی ہوے پیو مانو جھڑکی نا بھل کافر بھی ہوے قرآن پیاد و بالوالدین احسانا اما پیدنا اچھا سلوک کرو نہیں بھئی یہ ایک ہے نا جو کرنا سلوک کرو بننے سو اچھو دو چار اس طرح جی جیسے کو ماتیو لے آکھ اللہ نے جدا اکثر لوگ ہنشو دیں اولاد کا نقطان کرو ایمان اولاد ماں پیو دا جیون حرام کر دی چھنے نے زندگی برباد تھی بھائی صاحب اما پی دی خدمت کر جب اما پی تے خرچ کرے سے اللہ ڈوڑا دے سے دین تے خرچ کرے سے اللہ تمام ڈوڑا دے سے بھائی نا ساڑا مچھے کو چیمپن اپنے کی یا ہوئے ضرورت بھائی دروت پریشانی دے ایو بے ہوش ہو تو جو بجلی دا بل بھرنے اللہ دے دین واسطے جو اتنا محنت کرے اللہ کتنا خرچ یہ ایک ہے نا بھائی الحمدللہ تو دی اپنی مسجد ہے اللہ دا گھر ہے اے خانہ خدا ہے یہ ایک ہے نا بھائی اے اللہ دا گھر ہے داہا دوست